बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मशकूर हूँ अपने वकला का, जिस तरह वो केस को लेके चल रहे हैं और उन्होंने ये साबित कर दिया कि ये केस जो है ये बदनीति पर मबनी केस है और ये अपोजिशन को दबाने के लिए है। और मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ फराद अली शाह साहब को कि उन्होंने जो 25 किलो हीरोइन का झूठा केस था उसको भी साबित किया था कि राना सनाउल्लाह पर ये सियासी बुनियादों पर ये हीरोइन डाली गई और इंशाअल्लाह ताला वो वक्त करीब है हीरोइन डालने वाले, हीरोइन डलवाने वाले और वो मिनिस्ट्री इस चीज़ की जवाबदेह होगी कि ये हीरोइन इतनी आई कहाँ से थी, आपके पास कहाँ से आई थी, आपने कैसे डाली। ये सिलसिला चलता जा रहा है। इसलिए एक नारा लगाया है कि वोट को इज्जत दो और आइन के ताबे होकर रहो, अदारों को उसके दायरा कार के अंदर लाने के लिए। और कल जिस तरह हमारे कायद मोहतरम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने 73 साला बीमारियों का जड़ और उसको डायग्नोज किया है, उसके बाद अभी और FIR होंगी। हम तो किसी घर वलीमे पे जाते हैं तो वहाँ महल्ले का SHO हमारे ऊपर FIR कर देता है, किसी जनाजे में खड़ा देखता है तो वहाँ FIR कर देता है। FIRों से डरने वाली बात नहीं है। अदालतें काम कर रही हैं, वकलाकार आज हमें इंसाफ की फराहमी के लिए ये जो हमारे साथ टीम खड़ी है इन्होंने पूरा अदालतों को मुतमईन कर दिया है। ये जो FIR जिसके लिए हम इंसदाद दहशत गर्दी में पेश होते हैं, इसका बैकग्राउंड ये है कि 11 अगस्त को हमारे ऊपर कातलाना हमला हुआ और कातलाना हमला कौन करवाता है? PTI का चेयरमैन इमरान खान करवाता है। उसके साथ एडवाइज़र जो नेप है शहजाद अकबर उसमें मुलव्वस है, मुशावरत में है वो। और आलाकार कौन बनता है? जो यहाँ का DG नेप है, सलीम शहजाद उसका नाम है, मेजर सुपरसीडेड किस्म का मेजर है और फौज में उसको तरक्की नहीं मिली और यहाँ पर ग्रेड 21 की पोस्ट पे उसको बैठाया हुआ है। और सबसे बड़ा करप्ट इंसान इस वक्त पाकिस्तान में अगर कोई है तो वो चेयरमैन नेब खुद जावेद इकबाल है और उसकी ज़हनी तवाज़न पे मुझे शक है, इसलिए कि माजी में उसके ख़ानदान में एक केस हुआ, उसके सगे भाई ने सके माँ बाप को मार दिया और बाद में कहा कि जी इसका ज़हनी तवाज़न ठीक नहीं था। अगर छोटे भाई का ज़हनी तवाज़न 1 किलो ख़राब है तो बड़े का 1 पाव तो ख़राब ज़रूर निकलेगा ना, क्योंकि वो जो सिलसिला है वो जो ख़ानदानों के अंदर एक चीज़ चली आ रही होती है, किसी न किसी में वो डिफ़ॉल्ट पाया जाता है, कुछ जेनेटिक प्रॉब्लम भी हो सकता है। और उसमें आज मैं ये बताना चाहता हूँ कि इस इदारे को इस्तेमाल किया गया और आज चेयरमैन नेब जावेद इकबाल, मैं उसको जस्टिस रिटायर्ड नहीं कहना चाहता हूँ कि ये उन साहिबान की इज्जत में इजाफा नहीं होगा जो कि इस मुल्क के वकार के लिए अपनी सारी ज़िंदगियाँ अदालतों में दे चुके हैं। और वो तहज्जुद गुजार लोग, वो नेक लोग जिन्होंने इस पाकिस्तान को इंसाफ फराहम किया है, उनकी सफ़ों में एक ऐसा शख्स घुस गया, उसने एक मुतनाज़िया एबटाबाद कमीशन पे रिपोर्ट दी है, उसको भी दोबारा रिव्यू करने की ज़रूरत है। और जावेद इकबाल की इमा पर हमारे ऊपर हमला हुआ, हमने उस हमले की एक FIR दर्ज करवाई, हालांकि चूंक थाने ने FIR नहीं ली। CCPO लाहौर जिसका नाम शेख उमर है वो पूरा पार्टी बन गया इमरान खान के साथ कि मैं नवाज शरीफ फैमिली को दबा के रखूँगा और आप मुझे प्रमोशन देना। मगर सलाम पेश करता हूँ इस मुल्क की एक अदालत को जिसने ये फैसला कर दिया है कि तुम नाअहल हो इसलिए तुम्हें प्रमोशन नहीं दीगी। मैं लंबी बहस में नहीं जाना चाहता, मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि पहले इस जावेद इकबाल नामी शख्स ने हमारे ऊपर नेब के बाहर हमला किया, हमारी गाड़ी को तोड़ दिया, हमारी गाड़ी पे फायर हुआ, हमारी गाड़ी पे पथराव हुआ। उसके बाद जब वो कामयाब ना हुआ तो उस शख्स ने फिर मेरे ऊपर एक झूठा केस
پشاور میں بنایا، پھر مجھے اس نے پشاور بلایا، میں نے حیات آباد تھانے میں چونگ تھانے کی FIR، اور جو عدالت نے ہمارے لیے لکھا کہ ان کی بھی بات سنو، کراس ورژن کی بات ہے، ان کو بھی سنو، وہ لگا کے میں نے حیات آباد تھانے میں بھی یہ رپورٹ دی ہے کہ یہ شخص ہماری جان کا دشمن بنا ہوا ہے۔ تو لہٰذا میں آپ کو وقت سے پہلے انفارم کرنا چاہتا ہوں کہ جاوید اقبال نے یہ قسم کھائی ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ میں اس پوسٹ سے ریٹائرمنٹ کے بعد میں بلوچستان جیسے صوبے کا گورنر لگ جاؤں۔ وہ اس حد تک خدمت کر رہا ہے حکومت کی اور حکومت کے چھوٹے چھوٹے ڈپارٹمنٹس کی، حکومت کے چھوٹے چھوٹے اداروں کی، اور یہ جو کیس ہمارے اوپر بنا ہے یہ بھی جاوید اقبال نے FIR کروائی، اور FIR کے بعد CCPO کو لے کے آئے، اور CCPO کو دیکھیں کہ اس کے اوپر 2 آنریبل جو ہمارے نیشنل اسمبلی کے ممبر ہیں انہوں نے پریولیج موشن موو کیا ہوا ہے۔ ایک میں تو وہ معافیاں مانگ کے آگے ہیں، اب دوسرے میں بھی شیخ عمر معافی مانگنے جائیں گے۔ یہ بدنیتی پہ سارا کیس ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم ہر قسم کی حکومتی جو ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اس کو جرأت کے ساتھ فیس کریں گے، عدالتوں میں کریں گے، روڈز پہ جہاں ہمارا لیگل رائٹ ہے ہم وہاں پہنچیں گے۔ یہ آئین کی دھجیاں بکھیرنا چاہتے ہیں، ان کو ہم یہ کام نہیں کرنے دیں گے۔ کل ہمارا لیڈر میاں محمد نواز شریف محسن پاکستان، جس نے اس پاکستان کو قائد اعظم کے پاکستان کو ایڈ بھی پاکستان بنایا، کل اس نے گجرانوالہ میں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا ہے۔ اب قوم کو سمجھ آ جانی چاہیے۔ آگے بولیں۔ کل کے جلسے کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ کل کا یہ جلسہ نہیں تھا، 73 سال سے جو بیماری تھی اس پہ ریفرینڈم ہو گیا ہے۔ اب یہ ریفرینڈم قوم اس کو آگے لے کے چلے گی، اور یہ جلسے نہیں ہیں، یہ قوم کو بتایا جا رہا ہے کہ کیا زیادتیاں ہوئیں۔ مادر ملت کو جس کو ماں کہتے ہیں اس کو کس شخص نے غدار کہا؟ ایوب خان نے۔ اور پھر انتقام میں قدرت دیکھو، ایوب خان گھر جاتا ہے تو پوتے اس کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں، نواسے اس کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں۔ اللہ نے کہا تمہیں سڑکوں پہ نہیں، تمہیں گھر میں بچوں کے ذریعے میں وہ تذلیل کرواؤں گا کہ جس طرح نمرود اور فرعون کی تذلیل ہوئی تھی۔ یہ وقت سے پہلے لوگ نہیں سمجھتے، طاقت کے نشے میں ہوتے ہیں، خدا کے لہجے میں بات کرتے ہیں، اور جب فالج کے مریض ہو جاتے ہیں تو بیوی اور بچے بھی قریب نہیں جاتے۔ اچھا یہ بتائیے کہ جلسے کی تو بڑی دھوم تھی کہ جلسہ PDM کرنے جا رہی ہے، جلسہ اب ہو گیا ہے، اب اس کے بعد کیا پلان ہے، کیا دیکھتے ہیں اب آگے کس طرح چلنا ہے؟ اس کے لیے اگر آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کی ٹیم سے پوچھیں، شاہ اویس نورانی صاحب ہیں، وہ یہ سارے پروگرام وہ ترتیب دے رہے ہیں، اور یہ سارے پروگرام جو ہیں وہ ترتیب دے رہے ہیں۔ اب 18 تاریخ انہوں نے کراچی میں بھی جلسہ رکھا ہے، 25 کو کوئٹہ میں رکھا ہے، چھوٹے صوبوں میں اس لیے رکھا ہے کہ بڑا بھائی پنجاب اس نے بتا دیا کہ آؤ ہم آپ کو دل سے لگاتے ہیں۔ حاصل بزنجو صاحب، آپ نے نزا کا بیان دے دیا تھا کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا، اس کے بعد آپ دنیا سے چلے گئے۔ اکبر بگٹی کے زخموں پر مرہم رکھنے کے لیے، اور جو مری قبائل ہے، بگٹی قبائل ہے، جو بھی قبائل بلوچستان کے، ان سے ہزار یکجہتی کے لیے یہ PDM جو جا رہا ہے وہاں جلسہ کرے گا۔ ہم وفاق ہیں، ہمارے چاروں صوبوں کو 73 کے آئین نے محبت کی زنجیر میں جکڑا ہوا ہے۔ یہ آئین ہے جس نے بھائی کو بھائی سے ملایا ہوا ہے، اور اس لیے چھوٹے صوبوں کا رخ کر لیا ہے PDM نے، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان کے آئین کے لیے، پاکستان کی سلامتی کے لیے، اس کے اندرونی بیرونی جو اس کو خطرات ہیں اس کے ساتھ ہزار یکجہتی کے لیے پورے پاکستان کی سیاسی جماعتیں یکجا ہو گئی ہیں۔ صرف ایک وہ جماعت جس کا سیاست سے تعلق نہیں ہے، جس کا خلائی مخلوق سے تعلق ہے، PTI، وہ علیحدہ ہے، باقی سارے ساتھ ہیں۔ جی حکومت تو 2018 میں عوام کی نظروں میں گر گئی تھی جب الیکشن چوری کیا تھا، اب فزیکلی گرتی نظر آئے گی۔